السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم. میرے تمام بھائی، میرے تمام ناظرین، ویورز، سب اہل اسلام کو دل کی گہرائیوں سے عید الفطر مبارک ہو. اللہ تعالیٰ آپ سب کی رمضان مبارک کی تمام عبادات کو قبول فرمائے، آپ کے روزوں کو قبول فرمائے، اور آپ کی صلاۃ تراویح کو قبول فرمائے، اور جتنی آپ نے عبادات کی ہیں اللہ جل شانہ اس کو قبول فرمائے، اور آپ سب کو ڈھیروں عید کی مبارکباد میری طرف سے، اور اللہ جل شانہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان